الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج إن شاء الله عز وجل هم آية نمبر 33 and 34 ریڈ کریں گے انشاءاللہ اور لیسن سٹارٹ کرنے سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے اور ساتھ والے بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے تاکہ آنے والی اس طرح کی تمام نئی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے تو بلا تاخیر اپنے لیسن کو سٹارٹ کرتے ہیں آپ میرے پیچھے ریپیٹ کرتے جائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وَلِكُلِّنْ جَعَلْنَا وَلِكُلِّنْ جَعَلْنَا مَوَالِيَ مِمَّا وَلِكُلِّنْ جَعَلْنَا مَوَالِيَ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا إن الله كان على كل شيء شهيدا الرجال قوامون على النساء بما الرجال قوامون على النساء فضل الله فضل الله
بعضهم على بعض بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن
فَإِنْ أَطَعْنَكُمْ فَلَا تَبْغُوا فَإِنْ أَطَعْنَكُمْ فَلَا تَبْغُوا عليهن سبيلا عليهن سبيلا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيًّا كَبِيرًا إن الله كان عليا كبيرا صدق الله العظيم. اسی کے ساتھ آج کا ہمارا سبق مکمل ہو چکا ہے. آج کے سبق میں کچھ ورڈز جو ہے نا وہ مشکل ہیں, ٹھیک ہے, یعنی کہ بڑے بڑے ورڈز ہیں. جیسے آپ دیکھ لیں یہ ایک ہی ورڈ, اس کے اندر کتنے لیٹرز ہیں, 1 2 3 4 5, ٹھیک ہے, 5 ہیں 6 ہیں. اور یہ اگر اس کے آپ زیادہ پریکٹس کرتے ہیں, یعنی کہ اسی لیسن کو آپ 5-7 ٹائم ریوائز کرتے ہیں, تو یہ انشاءاللہ بہت اچھا ہو جائے گا. آپ ایزیلی ریڈ کر لیں گے, قرآن پاک کی ریڈنگ بہت اچھی ہو جائے گی آپ کی. اور اگر یہ اچھی لگی تو اس کو آپ جو ہے اپنی فیملی ریلیٹیوز کے ساتھ, فرینڈ کے ساتھ جو ہے ضرور شیئر کیجیے, تاکہ وہ بھی اچھے اور بہتر انداز میں اور آسان طریقے سے قرآن پاک سیکھ سکیں. اگر کوئی کوسچن ہے آپ کا, مجھے جو ہے وہ آپ واٹس اپ کر سکتے ہیں, آپ کمنٹ کر سکتے ہیں, انشاءاللہ آپ کو پراپرلی آنسر کیا جائے گا. کل حاضر ہوتے ہیں دوسری کلاس میں, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.